समझना कि तेरे भाई हुसैन ने तुझे तन्हा छोड़ दिया है, तू ये मत समझना तेरे भाई हुसैन ने तुझे अकेला छोड़ दिया है। अरे तेरे भाई का सर करबला में, तेरे भाई का जिस्म करबला में जरूर रह रहा है, लेकिन तेरे भाई का सर तेरे साथ साथ चल रहा है। तेरा भाई तुझे अकेला नहीं छोड़ रहा है, तेरा भाई तेरे साथ साथ चल रहा है। अब कूफे के पास करीब पहुंचने वाले थे, उस गिरजा घर के राहिब ने कहा था 10,000 दिरहम दूंगा, एक रात के लिए हुसैन का सर मुझे दे दे। एक रात के लिए सर दे दिया। जालिम लालची तो पहले ही से थे, लालच ही में तो आए थे आका हुसैन को शहीद करने के लिए। लेकिन आओ तारीख देखो, उस राहिब ने सर लिया मेरे आका हुसैन का, जिसमें अपने जाकर के जो कपड़े पहने हुए था जाकर के उतारता है, गुस्ल करता है, गुस्ल करने के बाद में एक पाक कपड़ा लेकर के आता है, आका हुसैन के जिस सर पे जहां जहां खून लगा हुआ था उसे साफ करता है, दाढ़ी मुबारक में खून लगा हुआ था साफ करता है, करने के बाद में एक बुलंद जगह पे रख देता है और आका हुसैन के सामने अदब से बैठ जाता है। सरे मुबारक के सामने अदब से बैठ गया तो अल्लाह पाक ने उसकी आंखों से तमाम पर्दे हटा दिए। उसने क्या देखा कि एक नूर निकलता है हुसैन के सरे मुबारक से, गिरजा घर को चीरता हुआ आसमान से जाकर के मिल जाता है। जब आका हुसैन के सर की ये करामत उस राहिब ने देखी तो वही कहता है, ए मेरे आका हुसैन, आज से आप गवाह बन जाइए, मैंने आपके सर की ये करामत देख करके आपके नाना मुस्तफा का कलमा पढ़ लिया है, मैं कलमा पढ़ करके मुसलमान हो गया हूँ। जब मेरे आका हुसैन का सर जिस्म से लगा हुआ था तब भी इस्लाम की खिदमत कर रहे थे, सर जिस्म से अलग हो गया है तब भी इस्लाम की खिदमत कर रहे हैं। अब ये सर मुबारक लेकर के ये जालिम आगे बढ़ते हैं, कूफे के करीब पहुंचने वाले थे। मुसलमानों, सच्चाई बयान करने से कभी पीछे नहीं हटना चाहिए, तारीख सुनते जाओ मुसलमानों। जब ये काफिला कूफे में पहुंचने वाला था तब इब्ने जियाद जालिम ने कहा था, अब वो काफिला आ रहा है जिसे कैदी बना करके लाया गया है, किसी ने पहले ही जाकर के खबर दे दी थी। कहा हाँ वहीं काफिला आ रहा है, कहा बाहर कूफे के ठहरा दो, वहीं बाहर कूफे के ठहरने का हुक्म दे दिया गया। हजरात, एक खंडरात में इस काफिले को ठहराया गया। माज़अल्लाह, जिनके कदम किसी के घर में पड़ जाएं तो वो अपनी किस्मत की मेराज समझता है, लेकिन आज उसी घराने को एक खंडरात में ठहराया गया है। मेरे आका इमाम हुसैन की बहन सब्र कर रही हैं, इमाम ज़ैनुल आबिदीन सब्र कर रहे हैं। हजरात गिरामी, अब ये काफिला खंडरात में ठहर गया। इब्ने जियाद ने पूरे कूफे को दुल्हन की तरह सजाने का हुक्म दे दिया, सजावट कराने का हुक्म दे दिया और इसने ढोल वाले लोगों को तैयार किया और कहा कि दोनों साइड से खड़े हो जाएं। एक इस साइड से खड़ा किया, दूसरा उस साइड से खड़ा किया, कहा कि अब लेकर के आओ ये काफिले को। हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा हैं, हजरत सकीना हैं, बीबी शहरबानो हैं, सबने अपने अपने चेहरे छुपाने के लिए अपने सर के बालों को आगे कर लिया था, अपने सर के बालों से अपने चेहरों को छुपाया था, जिनके बारे में ये आता है कि सर के बाल को आसमान के चाँद और सूरज ने नहीं देखा था, आज उनके सरों से मुकद्दस चादरों को छीन लिया गया है। अरे जिसके शायर आला हजरत फरमाते हैं कि जिनका आंचल न देखा मोहो मेहर ने, उस रिदाए नुज़ाहत पे लाखों सलाम। हजरात, ये वो मुकद्दस और पाक बाज बीबियां थी जिनके सर के बालों को किसी ने नहीं देखा था, लेकिन आज ये कूफे में दाखिल हो रही हैं, सर पे चादर नहीं है। जालिम यके बाद दीगरे इन लाइन से खड़े हो जाते हैं, अपने अपने घरों की छतों पे खड़े हो जाते हैं, इस काफिले को देख रहे हैं। हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा हैं, हजरत शहरबानो हैं, सब्र से काम ले रही हैं। इस जालिम इब्ने जियाद ने ढोल बजाने का हुक्म दिया, वो जालिम ढोल बजा रहे थे और ये नगारे बजा करके ये कह रहे थे कि आज हम जंग जीत गए हैं, आज हम जंग जीत गए हैं। हजरात गिरामी, अब ये काफिला अंदर आ रहा है, देखा कि कुछ लोग सीना कूटते हुए बाहर निकले कूफे से, सीना कूटते हुए अपने कपड़ों को नोचते हुए, बालों को नोचते हुए, या हुसैन हाय हुसैन करते हुए बाहर निकले। हजरत ज़ैनब ने पूछा कि तुम्हारे ये हाल की वजह क्या है, तुम ऐसे सीने क्यों कूट रहे हो, तुम ये मातम क्यों कर रहे हो? तो उन जालिमों ने कहा था कि हम हुसैन का गम मना रहे हैं, हम हुसैन का गम मना रहे हैं। तब हजरत ज़ैनब ने फरमाया था कि तुमने मेरे भाई को खत दे करके बुलाया, तुम ही कूफे वालों ने मेरे भाई के पास जज्बाती बातें लिख करके खत में भेजी थी, तुम ही ने मेरे भाई को कूफे से खत भेज करके बुलाया। जब मेरा भाई यहाँ आ गया तो उसको इस मेहमान नवाजी का ये सिला दिया, तुमने ये सिला दिया कि मेरे भाई के बच्चे छोटे 6 माह के असगर को भी शहीद करवा दिया। जालिमो, तुम ही ने यजीद की मदद की, जालिमो तुम ही ने यजीद
یزید کا ساتھ دیا اور آج تم ہی حسین کی محبت کا دم بھرتے ہو. خدا کرے قیامت تک تم ایسے ہی سینہ کوٹتے رہو. خدا کرے قیامت تک تم ایسے ہی کپڑے پھاڑتے رہو. خدا کرے تم قیامت تک ایسے ہی روتے رہو. حضرات گرامی یہ بددعا لگی ہوئی ہے حضرت زینب کی. یہ ظالم ڈھول بجا کر کے استقبال کر رہے ہیں کہ یہ ہمارا قافلہ جیت کر کے آ رہا ہے, ہم جنگ جیت کر کے آ رہے ہیں. امام حسین کی تاریخ تم نے سنی ہے. میرے آقا حسین مدینے سے مکے آئے ہیں, مکے سے کربلا آئے ہیں. میرے آقا حسین کوئی کام ایسا کرتے ہوئے نہیں آئے جو خلاف شرع ہو, کوئی کام ایسا کرتے ہوئے نہیں آئے میرے آقا حسین جو شریعت میں ناجائز ہو. حضرات گرامی میرے آقا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن کی تلاوت کرتے آئے ہیں, نماز کی پابندی کرتے آئے ہیں. اب یہ قافلہ کوفے میں پہنچا, ابن زیاد کے دربار میں پہنچا. ابن زیاد کا دربار بھرا ہوا تھا لوگوں سے. ابن زیاد چھڑی سے امام حسین کے لبوں پہ یہ کہہ رہا تھا حسین اگر یزید کی بیعت کر لیتے تو آج یہ دن دیکھنے کو نہیں ملتا. امام حسین کے لبہائے مبارک پر وہ جب ظالم چھڑی مار رہا تھا وہاں ایک صحابی موجود تھے جن کا نام تھا زید ابن ارقم. کھڑے ہو جاتے ہیں, رہا نہیں جاتا ہے. بولے ظالم چھڑی ہٹا لے, میری آنکھوں نے خود دیکھا ہے نبی کو ان لبوں کو بوسہ دیتے ہوئے. یہ بوسہ گاہ مصطفیٰ ہیں, ان سے چھڑی ہٹا لے. اس ابن زیاد نے کہا کہ تم نے جو میری دربار میں میری بے عزتی کی ہے اس کا صلہ میں یہ بھی دے سکتا ہوں کہ تمہیں قتل کرا سکتا ہوں. انہوں نے کہا اچھا میرے بڑھاپے کا تجھے اتنا خیال ہے, میری بزرگی کا تجھے اتنا خیال ہے, لیکن نبی کے نواسے کا تجھے خیال نہیں آیا. یہ اس نبی کا نواسا ہے جس نبی کی مرضی کو اللہ پاک چاہتا ہے. خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم, خدا چاہتا ہے رضائے محمد. تو نے میرا بڑھاپے کا تو لحاظ کیا لیکن نبی کے نواسے ہونے کا لحاظ نہیں کیا. یہ کہہ کے دربار سے باہر آ جاتے ہیں. مختصر سناتا ہوا چل رہا ہوں. حضرات گرامی ایک کرامت اور سنیے امام حسین کی. حسین کا سر جب کوفے کی گلیوں سے گزر رہا تھا, حسین کا سر جس نیزے پہ تھا وہ نیزہ بلند تھا. ایک آدمی اپنے گھر کی چھت پہ قرآن شریف کی تلاوت کر رہا تھا اور اصحاب کہف کا واقعہ پڑھ رہا تھا جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اصحاب کہف کا قصہ عجیب ہے. تو حسین کے سر سے آواز آتی ہے ارے حسین کا شہید ہونا اور نیزے پہ بلند ہونا یہ اس سے بھی زیادہ عجیب ہے. حضرات یہ میرے آقا حسین کی شان ہے. میرے آقا حسین کے سر مبارک کو اب ابن زیاد نے دمشق کے لیے روانہ کیا کیونکہ یزید دمشق میں بیٹھا ہوا تھا, یزید ملک شام میں بیٹھا ہوا تھا. اب یہ قافلہ چلتا ہے, ملک شام کی طرف روانہ ہوتا ہے. جیسا ابن زیاد نے کام کیا تھا ویسا ہی یزید نے کام کرایا, ویسے ہی پورے دمشق کو سجانے کا حکم دیا. پورے دمشق کو سجانے کے لیے اس نے کہا اور اس کے بعد میں ڈھول تاشے کے ساتھ میں اس قافلے کا استقبال کیا گیا. حضرات گرامی اب یہ قافلہ جب دمشق پہنچ رہا تھا تو ایک خادمہ ایک طباق میں کھانا لے کر کے آتی ہے. حضرت زینب کے پاس لے کر کے آئی. حضرت زینب نے فرمایا یہاں یہ کوفے اور ملک شام میں کوئی ہماری مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, تم کون ہو جو ہمارے لیے کھانا لے کر کے آئی ہو؟ اس لڑکی نے کہا تھا, اس باندھی نے کہا تھا یہ کھانا میں اپنی طرف سے لے کر کے نہیں آئی ہوں بلکہ میری مخدومہ جو چھت کے اوپر بوڑھی عورت چڑھی ہوئی ہے اس نے یہ کھانا تمہارے لیے بھیجا ہے. حضرت زینب نے کہا اسی کو ہمارے پاس بھیجو. اب اس ضعیفہ کو بھیجا جاتا ہے. ضعیفہ ڈنڈے کا سہارا لے کر کے حضرت زینب کے پاس آتی ہے. کمر لگ چکی تھی ضعیفہ کی, بوڑھی ہو گئی تھی وہ ضعیفہ. آئی حضرت زینب کے پاس میں. حضرت زینب کے بال جو ہے چہرے مبارک پہ تھے, آپ نے اپنے چہرے مبارک کو اپنے سر کے بالوں سے چھپا لیا تھا. اب وہ ضعیفہ آئی, آ کر کے کہتی ہے بیٹی مجھ سے بات کرو. حضرت زینب نے اس سے بات کی. حضرت زینب کا چہرہ وہ ضعیفہ بہت غور سے دیکھ رہی تھی, وہ بوڑھی بہت غور سے حضرت زینب کا چہرہ دیکھ رہی تھی. حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ تم نے یہ کھانا ہمارے لیے کس لیے بھیجا ہے؟ ہم اس کھانے کو نہیں لیں گے, ہم نبی کے گھر والے ہیں, ہم یہ کھانا قبول نہیں کریں گے. اس ضعیفہ نے کہا بیٹی یہ کھانا میں اپنی طرف سے لے کر کے نہیں آئی ہوں بلکہ کسی کی وصیت کے مطابق میں یہ کھانا تیرے پاس لے کر کے آئی ہوں. کہا کیسی وصیت؟ کہا بتاؤ تو صحیح. تب اس ضعیفہ عورت نے کہا تھا بیٹی مجھے ایک بات پہلے تو یہ بتا دے کہ میں تیرے چہرے کو دیکھ رہی ہوں, تیرا چہرہ اس بیٹی سے ملتا ہے جو فاطمہ کی گود میں تھی. بیٹی میں فاطمہ تو زہرا کے یہاں پر کنیز تھی,
मैं फातिमा के यहाँ पर बांधी थी। हसन और हुसैन जब बीमार पड़े थे तो हजरत अली ने 3 दिन के रोजे रखे थे, फातिमा ने 3 दिन के रोजे रखे थे। बेटी मेरा नाम फिजा है और मैंने भी उन दोनों के साथ में रोजे रखे थे ताकि हसन और हुसैन ठीक हो जाए, हसन और हुसैन का बुखार उतर जाए। मैंने इसलिए रोजे रखे थे और जब मैंने 3 दिन रोजे रखे थे तब बीबी फातिमा ने मुझसे फरमाया था कि मैं तुझे आज आजाद कर रही हूँ, आज से तू गुलाम नहीं, बांधी नहीं, जा आज से हमने तुझे आजाद कर दिया है। तो बीबी फिजा ने कहा था, ए बीबी फातिमा जरा ये तो बताइए मैं इस एहसान का बदला कैसे चुकाऊंगी, मैं इस एहसान का बदला कैसे पूरा करूंगी। तो हजरत फातिमा ने फरमाया था कि कभी तेरी गली से कोई काफिला ऐसा गुजरता हुआ नजर आए, तुझे लगे कि हाँ इसे मदद की जरूरत है, तो उस काफिले के पास खाना भिजवा देना, उस काफिले के पास पानी भिजवा देना, जा तेरी ये बस तेरा एहसान उतर जाएगा। हजरात किरामी जो हमने तेरे ऊपर एहसान किया है उस एहसान का बदला हो जाएगा, तू उस काफिले में जाकर के पानी पहुंचा देना। हजरात को फिजा कहती है, बेटी आज मैं तेरा चेहरा देख रही हूँ, तेरा चेहरा फातिमा की यहाँ पर जो बेटी उनकी गोद में थी, तेरा चेहरा उससे मिलता है, बेटी तेरा चेहरा उससे मिलता है। हजरत ज़ैनब की आंखों में आंसू आ गए, फरमाया जिस हुसैन के लिए तुमने मन्नत के रोजे रखे थे उसी हुसैन को इन जालिमों ने 3 दिन का भूखा प्यासा शहीद कर दिया, ये उसका सर जा रहा है। फिजा की आंखों से आंसू निकल गए, हजरत ज़ैनब के सीने से लग जाती हैं। हजरत ज़ैनब ने फरमाया जिस बेटी को तुमने फातिमा की गोद में देखा था वो बेटी मैं ही हूँ, वो बेटी मैं ही हूँ। फिजा ने कहा बेटी अब मैं अपने घर नहीं जाना चाहती, मैं भी तेरे साथ यजीद के दरबार तक चलूंगी, मैं भी तेरे साथ यजीद के दरबार तक चलूंगी। अब हजरात किरामी फिजा चल नहीं पा रही थी, कमजोर थी, बूढ़ी हो चुकी थी, डंडे का सहारा लेकर के यजीद के दरबार में पहुंची थी। यजीद के दरबार में जाकर के यजीद जालिम ने जब इमाम ज़ैनुल आबिदीन के कत्ल का हुक्म दिया था तब हजरत ज़ैनब ने ऐसी मौला अली शेर खुदा के अंदाज में खुतबा दिया, इरशाद फरमाया ए यजीद अगर मेरे बेटे ज़ैनुल आबिदीन की तरफ कोई तलवार पड़ी तो समझ ले कयामत आने से पहले कयामत बर्पा कर दी जाएगी। हजरत फिजा ने कहा जालिम यजीद तूने नबी के नवासे को शहीद करवाया है, तूने पाक खातूनों को तूने आज कैदी बना करके अपने दरबार में बुलाया है, जिनके कदम घरों में पड़ जाए तो आदमी किस्मत की मेराज समझता है, जिनकी दुआओं के जिनके हाथ दुआ के लिए उठ जाएं तो आदमी की किस्मत सवर जाती है। आज तूने उन्हीं को कैदी बना करके अपने दरबार में बुलाया है। उस जालिम यजीद ने कहा कौन है जो इस बुढ़िया का सर कलम कर दे। यजीद के दरबार में जो उसके नौकर रहते थे वो हबशा के रहने वाले थे, फिजा भी हबशा की रहने वाली थी। तलवारें निकल आई उन हबशा के रहने वालों की, बोले यजीद ये हमारे यहाँ की बेटी है, ये हमारे यहाँ की शहजादी है फिजा, अगर इसकी तरफ तलवार पड़ी तो ये तलवारें फिर तेरे खिलाफ निकलेंगी, यजीद तेरे महल की ईंट से ईंट बजा देंगे। यजीद ने फिजा के कत्ल का इरादा तर्क कर दिया। हजरात गिरामी एक कैद खाने के अंदर डाला गया इन तमाम असीरान अहले बैत को। हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा है उसके अंदर, इमाम ज़ैनुल आबिदीन है उसी के अंदर। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने एक दिन देखा हजरत ज़ैनब बैठ के नमाज पढ़ रही थी, हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन हाथों में हथकड़ियां पाँव में बेड़ियां थी, आए जमीन पे खिसकते हुए अपनी फूफी ज़ैनब के पास में आकर के पूछा फूफी ज़ैनब आज तक हमने आपको बैठ के नमाज पढ़ते नहीं देखा था, लेकिन आज आप बैठ के नमाज क्यों पढ़ रही हैं। तब हजरत ज़ैनब ने फरमाया बेटा यजीद के यहाँ से जो खाना हमारे लिए आता है वो हमारे बच्चों के लिए पूरा नहीं होता, बेटा हम अपने पेट को नहीं खाते हैं, अपने बच्चों को खिला देते हैं। बेटा आज 40 दिन होने जा रहे हैं लेकिन मेरे लाल आज तुम्हारी फूफी के पेट में अन्न का एक दाना भी नहीं गया है। हजरात गिरामी अल्लाह अल्लाह ये वो घराना है कि खाते हैं तेरे दर का, पीते हैं तेरे दर का, दाना है तेरा दाना, पानी है तेरा पानी, ये वो घराना है, ये वो मुकद्दस घराना है। अल्लाह अकबर। जिस घराने के बारे में मुफ्ती आजम ने फरमाया था, मुफ्ती आजम फरमाते हैं कि तमाम शाहो गदा पल रहे हैं उस दर से, मिली जहान को रोजी सदा मदीने से। हजरात गिरामी अब इमाम ज़ैनुल आबिदीन को यजीद ने बुलाया, बुलाने के बाद में कहा कि आप अपनी शर्तें बताइए, मैं उसे मानने के लिए तैयार हूँ। इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाते हैं
آخری بات بیان کر کے میں اپنی تقریر کو ختم کر رہا ہوں۔ امام زین العابدین فرماتے ہیں میری 3 شرطیں ہیں، ایک تو یہ کہ میرے بابا کے قاتلوں کو میرے حوالے کر دے، کہا دوسری یہ کہ آج جمعے کا دن ہے، خطبہ پڑھنے کے لیے مجھے اجازت دے، تیسری یہ کہ میرے قافلے کو مدینہ منورہ حفاظت کے ساتھ پہنچا۔ حضرات یزید بولا کہ میں تمہارے بابا کے قاتلوں کو تو تمہارے حوالے نہیں کر سکتا، کیونکہ کوئی اپنے اوپر جرم لینے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ شمر سے پوچھا، وہ کہتا ہے میں نے نہیں کیا۔ عمر ابن سعد سے پوچھا، بولا میں نے نہیں کیا۔ خولی سے پوچھا، وہ کہتا ہے میں نے نہیں کیا۔ سب انکار کر رہے تھے۔ یزید نے کہا کہ ایسے تو پتہ لگانا مشکل ہے، کیونکہ میں تو دمشق میں بیٹھا ہوا تھا، یہی لوگ انہی لوگوں نے شہید کیا ہے، اب یہ لوگ بتانے کے لیے تیار نہیں ہیں، یہ شرط تمہاری پوری نہیں ہو سکتی۔ دوسری بتائیے، آپ فرماتے ہیں کہ میرے باپ میں دمشق کی جامع مسجد میں خطبہ دینا چاہتا ہوں۔ یزید نے کہا یہ کام ہو جائے گا۔ اب نبی کا شہزادہ منبر نور پہ کھڑا ہے، خطبہ دیتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں پوری نمازیوں سے مسجد بھری ہوئی تھی۔ آپ نے فرمایا بتا مدینے والے مصطفیٰ تیرے نانا ہیں یزید کے میرے نانا ہیں؟ اس نے کہا تمہارے نانا ہیں۔ آپ نے فرمایا اسی نانا کے نواسے کو تو نے میدان کربلا میں 3 دن کا بھوکا پیاسا شہید کروایا ہے۔ یزید اس کا جواب تو قیامت کے دن کیا دے گا؟ تمام نمازی یزید کی طرف سے خلاف ہوتے جا رہے تھے۔ یزید نے سوچا کہ یہ لوگ تو میرے خلاف ہو جائیں گے، مؤذن سے کہتا ہے خطبے کی اذان پڑھ۔ مؤذن نے خطبے کی اذان پڑھی، اشہد ان محمد رسول اللہ آتا ہے تو امام زین العابدین فرماتے تجھے اسی نام کا واسطہ دیتا ہوں، تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو جا۔ مؤذن خاموش ہو جاتا ہے، پھر آپ ایسی فصیح و بلیغ تقریر کرتے ہیں کہ ہر نمازی کی آنکھ سے آنسو ٹپک رہے تھے۔ یزید سمجھا کہ سب میرے خلاف ہو جائیں گے، ڈانٹ کے بولا اذان کیوں نہیں پڑھتا؟ مؤذن نے اذان پڑھی۔ یزید نے نعمان ابن بشیر جو اس وقت کوفے کے حاکم تھے، جنہیں معزول کر کے ابن زیاد کو یزید نے وہاں پر بھیجا تھا، یزید نے انہیں بلایا اور 30 یا 40 لوگوں کا حفاظتی دستہ دیا اور کہا کہ اس قافلے کو مدینہ حفاظت کے ساتھ پہنچا کر کے آؤ۔ اب یہ قافلہ مدینے کے لیے روانہ ہوا ہے۔ 40 دن کے بعد روایت میں آتا ہے یہ قافلہ میدان کربلا کے قریب سے گزر رہا تھا۔ جب میدان کربلا کے قریب سے یہ قافلہ پہنچا، دیکھا تو تمام شہداء کے جسموں سے تازہ خون ٹپک رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا 40 دن کے بعد بھی کہ جیسے ان کے سر کو ابھی قلم کیا گیا ہے، ان کے جسم کو ابھی شہید کیا گیا ہے، خون ٹپک رہا تھا۔ امام زین العابدین نے تمام شہداء کے سروں کو شہداء کے جسموں کے ساتھ میں دفن کیا میدان کربلا میں۔ ایک یہ روایت ملتی ہے، دوسری روایت یہ ہے کہ کوفے کے برابر میں ایک گاؤں تھا، وہاں کے لوگ آئے اور انہوں نے ان جسموں کو وہاں پر دفن کیا۔ حسین کے سر کے بارے میں یہ آیا ہے، روایتوں میں مختلف روایتیں ہیں۔ ایک روایت میں یہ ہے کہ حسین کے سر کو امام حسین کے جسم پاک کے ساتھ کربلا میں دفن کیا گیا۔ ایک روایت میں ہے آپ کے سر کو قاہرہ میں ایک جگہ ہے وہاں دفن کیا گیا۔ ایک روایت ہے کہ آپ کے سر کو مدینہ منورہ جنت البقیع شریف میں حضرت فاطمہ کے پہلو میں دفن کیا گیا۔ یہ 3 روایتیں ملتی ہیں۔ اب یہ قافلہ مدینے آ رہا ہے، اللہ اکبر، کس شان سے آئے تھے، کس شان سے آئے ہیں۔ مدینے سے جب چلے تھے تو کس شان سے چلے تھے، آج مدینے میں داخل ہو رہے ہیں تو کس شان سے داخل ہو رہے ہیں۔ امام حسین کے ایک سوتیلے بھائی تھے جن کا نام تھا محمد بن حنفیہ، یہ مدینہ منورہ میں رہ گئے تھے۔ امام حسن کے ایک بیٹے مدینہ منورہ میں رہ گئے تھے جو حضرت سغرا کے شوہر تھے۔ حضرات میں تاریخ بتاتا ہوا چل رہا ہوں، آپ یہ مت دیکھیے کہ وقت زیادہ ہو جائے، کبھی کبھی موقع ملتا ہے تاریخ سننے کا۔ حضرات اب یہ مدینہ منورہ میں قافلہ پہنچنے والا ہے۔ جب یہ قافلہ مدینے کے قریب پہنچا، جب کسی نے یہ خبر کر دی کہ وہ قافلہ امام حسین کا جو کربلا کے لیے روانہ ہوا تھا وہ قافلہ واپس آنے والا ہے، سغرا بے چین تو پہلے ہی سے تھی، سغرا بے قرار تو پہلے ہی سے تھی اپنے گھر والوں کے حالات جاننے کے لیے۔ جب سنا کہ قافلہ آنے والا ہے بے چین ہو گئی۔ محمد بن حنفیہ مدینے کے باہر آ گئے۔ بھائی بھائی ہوتا ہے، بھائی کی محبت الگ ہوتی ہے، بھائی کا پیار الگ ہوتا ہے۔ آئے مدینے کے باہر، دیکھا تو اسیران اہل بیت کو اس حالت میں دیکھ کر کے محمد بن حنفیہ کے جسم میں جو خون حیدری تھا وہ جوش مارنے لگا۔ سیدھا یہ قافلہ امام زین العابدین ساتھ میں ہے،
نانا مصطفیٰ کے روضے پہ پہنچتا ہے. نانا مصطفیٰ کے مزار پاک پہ یہ قافلہ پہنچا. وہ امام زین العابدین جنہوں نے ابھی تک اپنی زبان سے کوئی شکوہ نہیں کیا تھا, وہ حضرت زینب جنہوں نے اپنی زبان سے اب تک کوئی شکوہ نہیں کیا تھا, نانا مصطفیٰ کے مزار سے لپٹ گئے. نانا جس نواسے کو آپ اتنا پیار کیا کرتے تھے, جس نواسے کو آپ اپنے سینے سے لگایا کرتے تھے, جس نواسے کو آپ اپنے کلیجے سے لگایا کرتے تھے, اسی نواسے کو آپ کے کلمہ پڑھنے والوں نے میدان کربلا میں 3 دن کا بھوکا پیاسا شہید کر دیا. روایت میں آتا ہے کہ میرے آقا کا مزار مقدس تھرتھرا جاتا ہے. اللہ اکبر. اب یہ حضرت سغرا اپنی پھوپھی زینب کے چہرے کو دیکھ رہی ہیں, کبھی اپنی ماں شہربانوں کے چہرے کو دیکھ رہی ہیں, پوچھ رہی ہے میرے بھائی علی اصغر کو کہاں چھوڑ کر کے آئی ہو, میرے بھائی علی اکبر کو کہاں چھوڑ کر کے آئی ہو, میرے بھائی قاسم کو کہاں چھوڑ کر کے آئی ہو. پورا قافلے کے گلے لگ لگ کے حضرت سغرا پوچھ رہی تھی. رات وقت گزرتا چلا گیا, یزید کے ظلم کا بازار ابھی تھما نہیں تھا. اس ظالم نے ایک لشکر ایسا بھیجا جس نے مدینے پہ حملہ کرا, جس نے مکے پہ حملہ کیا. مدینے کی پاک باز پاک تینت ہستیاں جن کی پارسائی کی قسم یاد کی جائے, ان کے ساتھ میں ظالم نے 3 دن تک اپنے لشکریوں کو حلال رکھا. حضرات, اس ظالم نے خانہ کعبہ پہ حملہ کرایا جس میں خانہ کعبہ کا غلاف جلا, لیکن ظالم نے کس صفائی سے پوچھی ہے آستین, ظالم نے کس صفائی سے پوچھی ہے آستین. وہ جانتا نہیں کہ لہو بولتا بھی ہے. وقت گزرتا چلا گیا, گھڑی گزرتی چلی گئی. ایک نوجوان اٹھا تھا جس کا نام مختار سقفی تھا. اٹھا, اٹھنے کے بعد میں اس نے مدینہ منورہ آیا, حضرت علی کے بیٹے محمد بن حنفیہ کے پاس آیا, بولا میں حسین کا بدلہ لینا چاہتا ہوں. محمد بن حنفیہ بولے میں تیرے ساتھ ہوں. آئے امام زین العابدین کے پاس میں, خلافت کو لے کر کے آپس میں معاملہ ہو گیا تھا. محمد بن حنفیہ کہتے تھے میں تمہارا چچا ہوں, میں مصلی پہ کھڑا ہوں گا. امام زین العابدین فرماتے کہ میں کھڑا ہوں گا. جب یہ بات زیادہ بڑھ گئی تو حجر اسود خانہ کعبہ کے پاس میں یہ پہنچے دونوں. کہا کہ فیصلہ حجر اسود کرے گا, وہ پتھر جو جنت سے آیا تھا. کہا حجر اسود جس کے لیے کہہ دے گا کہ مصلی پہ کھڑا ہو جائے وہیں کھڑا ہوگا. امام زین العابدین نے فرمایا ٹھیک ہے. کعبے کا طواف کر کے محمد بن حنفیہ نے کہا کہ اے حجر اسود بتا اب امامت کا حقدار کون ہے. کوئی جواب نہیں آیا حجر اسود سے. امام زین العابدین سامنے کھڑے ہوئے, فرمایا بتا حجر اسود امامت کا حقدار کون ہے. تو حجر اسود سے آواز آتی ہے کہ اس دنیا میں حضرت فاطمہ کے بیٹوں سے زیادہ بڑھ کر مرتبہ کسی کا نہیں. بے شک. اور امام زین العابدین جو تھے وہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حقیقی بیٹے تھے, سگے بیٹے تھے, اس لیے وہ امامت کا حق انہی کا بنتا تھا. حضرات, مختار سقفی نے کہا کہ میں بدلہ لوں گا. المختصر یہ محمد بن حنفیہ اس کے ساتھ ہو گئے. امام زین العابدین سے اجازت لینے کے لیے آیا. امام زین العابدین بہت صبر کرنے والے تھے. آپ فرماتے ہیں وہ ظالم چھپ جائیں گے, اپنے گھروں میں جا کر کے بیٹھ جائیں گے, تو آپ کیسے ان سے بدلہ لیں گے. تب اس مختار سقفی نے کہا تھا حضور اگر وہ پہاڑوں میں بھی چھپ جائیں گے تب بھی نکال کر کے ماروں گا, اپنے گھروں میں بیٹھ جائیں گے تب بھی نکال کر کے ماروں گا. اس مختار سقفی نے ایک لشکر تیار کیا, اور یزید تو مر چکا تھا. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تقریباً 22 سال عمر میں چھوٹا تھا یہ یزید. یہ سن ہجری 25 میں پیدا ہوا, امام حسین سن ہجری 4 میں پیدا ہوئے تھے. بہت چھوٹا تھا عمر میں امام حسین سے. یزید تو مر چکا تھا, 38 سال کی عمر تقریباً اس کی ہوئی ہے. 38 سال کی عمر ہی میں اس دنیا سے چلا گیا ظالم, لعنت لے کر کے اپنے سر پہ, اپنے اوپر. لیکن یاد رکھو مسلمانوں, مختار سقفی اٹھا تھا, اس نے عمر ابن سعد کو قتل کرایا. اس نے ہرملا کو بلایا, ہرملا کو پکڑوایا. پکڑوانے کے بعد اپنے لشکریوں سے کہا کہ جس کا نشانہ سب سے زیادہ تیز ہو تیر چلانے میں وہ میرے سامنے آئے. ایک آیا, بولا میرا نشانہ بہت اچھا ہے. اس نے کہا کہ اس کے تیر ایسا مارنا کہ جہاں اس کے حلق پہ لگ کر کے پار نکل جائے. اس نے ایسا ہی تیر مارا, ہرملا کے حلق سے نکل کر کے پار نکل گیا. حضرات گرامی, اس مختار سقفی نے خولی کو پکڑنے کے لیے اپنے آدمی بھیجے. یہ ظالم گھر کے اندر
اندر چھپ کر کے بیٹھ گیا. اس کی بیوی تو پہلے ہی سے اس سے ناراض تھی, اس کے خلاف تھی, لیکن جب مختار کے آدمی آئے گھر کے اندر چھپ کے بیٹھ گیا, بولا بتانا مت. تو اس کی بیوی سے ان لوگوں نے پوچھا کہ کہاں ہے خولی؟ تو اس کی بیوی نے منہ سے تو کہہ دیا مجھے نہیں پتا, لیکن اشارے سے کہہ دیا کہ گھر کے اندر ہے. پکڑ کے لے گئے, ظالم کو قتل کرا, عمر ابن سعد کو قتل کرا, خولی کو قتل کرا. ایک لشکر بھیجا چھوٹا سا, اس نے جو ہے ابن زیاد کو جا کر کے قتل کرا. جو بھی اس نے پوچھ کر کے جن نے امام حسین کی شہادت میں حصہ لیا تھا, اس نے چن کر کے مدینہ منورہ سے امام زین العابدین سے اجازت لے کر کے اس نے چن کر کے ان لوگوں کو قتل کرا دیا تھا. امام حسین کا لہو رنگ لایا, امام حسین کا خون رنگ لایا. اس نے تو سوچا تھا یزید نے کہ اب کوئی حسین کا نام لینے والا نہیں ہوگا. تاریخ کربلا سے پہلے تقریباً 400 لوگوں کے نام یزید تھے. تاریخ کربلا سے پہلے, یزید نام برا نہیں ہے, معنی بہت اچھے اس کے, لیکن تاریخ کربلا سے پہلے تقریباً 400 لوگوں کے نام یزید تھے. جب کربلا کا یہ واقعہ پیش آیا, آپ مجھے بتا دو کسی کا نام یزید رکھا گیا؟ کسی کا نام یزید نہیں رکھا گیا. اور میرے آقا حسین کا نام آج گھر گھر میں ہے. کوئی غلام حسین ہے, کوئی محمد حسین ہے, کوئی علی حسین ہے, ہر جگہ حسین کے نام لینے والے ہیں. آج ہر جگہ حسین کا نام ہے. حضرات, مختار سقفی نے بدلہ تو لیا, لیکن آخر میں یہ ظالم بھی خدائی کا دعویٰ کر بیٹھا. اس نے خدائی کا دعویٰ کر دیا کہ میں نے اتنا بڑا کام کرا ہے, میں کوئی عام انسان نہیں ہوں بلکہ میں خدا ہوں. اس نے نبی ہونے کا دعویٰ کیا, معاذ اللہ, اس نے نبی ہونے کا دعویٰ کیا کہ میں نبی ہوں. نبی ہونے کا جب اس نے دعویٰ کیا تو اسے حضرت عبداللہ ابن زبیر نے قتل کیا. حضرات, یہ تاریخ کربلا ہے. امام زین العابدین کی ایک بات سن لو. امام زین العابدین جب مدینہ واپس آئے تھے تو آپ نے 2 کام مدینے میں کیے تھے, ہو سکے آپ اس پہ عمل کیجئے گا. 2 کام مدینے میں امام زین العابدین نے کیے. ایک کام تو یہ کہ آپ نے ایک مدرسہ کھولا تھا, اس مدرسے میں بیٹھ کر کے آپ حدیث پڑھایا کرتے تھے, درس دیا کرتے تھے. اور دوسرا کام امام زین العابدین نے یہ کیا تھا کہ آپ نے ایک لنگر خانہ کھولا تھا. لنگر پر جو بھی غریب آتا, بھوکا آتا, پیاسا آتا, آپ اسے کھانا کھلایا کرتے تھے. ایک دن ایک شخص ایسا آیا جسے امام زین العابدین نے دیکھ کر کے پہچان لیا. آپ نے فرمایا اپنے غلام سے کہ اسے کھانا کھلاؤ, اسے ٹھنڈا پانی پلاؤ. اسے ٹھنڈا پانی پلایا گیا. وہ سمجھ رہا تھا کہ مجھے حسین نے پہچانا, حسین کے بیٹے نے پہچانا نہیں. اس ظالم نے دوسرے دن پھر آ کر کے وہیں کھانا کھایا, پھر اچھا کھانا کھلایا گیا, اسے اچھا پانی پلایا گیا. تیسرے دن پھر آ جاتا ہے کھانے کے لیے. بولا بہت اچھا موقع ہے, علی کا بیٹا پہچان ہی نہیں رہا ہے کہ میں کون ہوں. تیسرے دن پھر کھانا کھایا, پھر پانی پیا ٹھنڈا. تیسرے دن پوچھتا ہے ذرا آپ یہ تو بتائیے کہ آپ نے مجھے پہچان بھی لیا کہ میں کون ہوں کھانا کھانے والا؟ تب امام زین العابدین نے فرمایا تھا ظالم, میں تجھے کیسے فراموش کر سکتا ہوں, میں تیرا چہرہ کیسے بھول سکتا ہوں. اس نے کہا کہ بتائیے میں کون ہوں. تب امام زین العابدین نے فرمایا تھا ظالم, تو ہی تو وہ ظالم ہے جس نے میرے بھائی علی اکبر کے سینے میں نیزہ مارا تھا. تو ہی تو وہ ظالم ہے جس نے میرے بابا کے اوپر برچھی کا بار کیا تھا. اس ظالم سے امام حسین کے لاڈلے امام زین العابدین کے غلام نے کہا تھا کہ اجازت دے دو میں اس کا سر ابھی قلم کر دوں, ابھی بدلہ پورا ہو جائے گا. تب امام زین العابدین فرماتے ہیں ارے اسے قتل مت کرو, بلکہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ظالم ہے, ظالم یہ اس کا ظلم تھا جو اس نے ہمارے اوپر کیا ہے. یاد رکھو مسلمانوں, یہ گھرانہ کیسا گھرانہ ہے, ہر مقام پہ ہمیں صبر کا پیغام دیتا ہے, ہر مقام پہ ہمیں استقامت کا پیغام دیتا ہے, ہر مقام پہ ہمیں صبر سے کام لینے کا حکم دیتا ہے. امام زین العابدین سے اس ظالم نے کہا تھا کہ آپ کو قتل کرنا ہے تو مجھے قتل کر دیجئے, لیکن آپ اپنے ہاتھوں سے قتل کیجئے, مجھے کسی اور کے ہاتھوں سے قتل مت کرائیے. تب امام زین العابدین فرماتے ہیں ظالم
जालिम, तुझे मारना होता तो पहले दिन ही मैं तुझे कत्ल कर देता, लेकिन याद रख उसने कहा जब मुझे पहचान लिया था तब आपने मुझे खाना क्यों खिलाया, आपने मुझे पानी क्यों पिलाया। तब इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाते हैं जालिम, जब हम तेरे यहाँ पर गए थे तो तूने जो हमारे साथ में सुलूक किया था, जो हमारा खाना बंद किया गया था, जो हमारा पानी बंद किया गया था, वो तुम्हारे मशवरे से किया गया था। अरे जब हम तेरे यहाँ मेहमान बन के गए थे तो वो तेरी मेहमान नवाजी थी जो तूने हमारे साथ में की है। आज तो तू हमारे नाना के मदीने में आया है, आज तो तू हमारे नाना के शहर में आया है, आज तो तू हमारे नाना के मुकद्दस दयार में आया है। अरे देख ले हम नबी के घर वाले हैं, देख ले हम नबी की आल हैं। जब हम तेरे यहाँ गए थे तो जो तूने हम पे सुलूक किया, हमारा खाना पानी बंद किया, हमारे खानदान को शहीद किया, जो तेरी मेहमान नवाजी थी, आज तू हमारे यहाँ पर आया है, ये खाना खिला रहे हैं, ये हमारी मेहमान नवाजी है, ये पानी पिला रहे हैं, ये हमारी मेहमान नवाजी है। इसलिए याद रखो मुसलमानों, खुद खाते नहीं थे, औरों को खिलाते थे। कैसे साबिर थे मोहम्मद के घर आने वाले, खुद खाते नहीं थे, औरों को खिलाते थे। कैसे साबिर थे मोहम्मद के घर आने वाले, अल्लाह अल्लाह, खाते हैं तेरे दर का, पीते हैं तेरे दर का, पानी है तेरा पानी, दाना है तेरा दाना, तमाम शाहो गदा पल रहे हैं उस दर से। मिली जहान को रोजी सदा मदीने से। आला हजरत ने फरमाया था, खल्क के हाकिम हो तुम, रिज्क के कासिम हो तुम, जो मिला तुमसे मिला तुम पे करोड़ों नेमतें मिलती हैं तो इस दरबार से मिलती हैं, बरकतें मिलती हैं तो इस दरबार से मिलती हैं, अजमतें मिलती हैं तो इस दरबार से मिलती हैं, शोहरतें मिलती हैं तो इस दरबार से मिलती हैं। इस दरबार का पैगाम याद रखो। कुरान में अल्लाह ने फरमाया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, ऐ ईमान वालो सब्र से और नमाज से मदद चाहो। हुसैन की जिंदगी सब्र से शुरू होती है, हुसैन की जिंदगी नमाज पे खत्म हो जाती है। हमें दो पैगाम मिले नबी के घर आने से कि हमें सब्र से काम लेना चाहिए और नमाज की पाबंदी करते रहना चाहिए। हुसैन के गुलाम हो, हुसैन की याद मनाओ तो जायज तरीके से मनाओ, हुसैन से मोहब्बत करने वाले हो, हुसैन के नाम पर अपना सब कुछ कुर्बान करने वाले हो। मेरे आका हुसैन ने नमाज की पाबंदी की है, तुम भी नमाज की पाबंदी करो। नमाज की पाबंदी करके पूरी दुनिया को ये पैगाम दे दो कि हमारे आका हुसैन ने मैदान करबला में सजदे को नहीं छोड़ा था, आज उनके गुलाम यहाँ पर नमाज को नहीं छोड़ेंगे। बेशक सुभान, ये हुसैन का पैगाम है। हुसैन का पैगाम याद रखो। मैं ये बात अपनी हर तकरीर में ये कहता हूँ, मेरे आका हुसैन की अजमत बड़ी है, मेरे आका हुसैन की शान बड़ी है। जालिम यजीदियों ने तो ये समझा था हुसैन का कोई नाम लेने वाला नहीं होगा, हुसैन का कोई जिक्र करने वाला नहीं होगा, हुसैन का कोई चर्चा करने वाला नहीं होगा। अरे मेरे आका हुसैन की शान तो ये है कि कल भी हुसैन का जिक्र हो रहा था, आज भी हुसैन का जिक्र हो रहा है, कयामत तक हुसैन का जिक्र होता रहेगा। बड़े बड़े बादशाह दुनिया में आए हैं, बड़े बड़े सूरमा दुनिया में आए हैं, फिरौन भी इस दुनिया में आया है, नमरूद भी इस दुनिया में आया है, शद्दाद भी इस दुनिया में आया है, हामान भी इस दुनिया में आया है, अबू जहल भी इस दुनिया में आया है, अबू लहब भी इस दुनिया में आया है, उतबा भी इस दुनिया में आया है और यजीद भी इस दुनिया में आया है। लेकिन आप मुझे ये बता दो, ना तो फिरौन के रोने पे मरने पे किसी ने आंसू बहाए हैं, ना तो नमरूद के मरने पे किसी ने आंसू बहाए हैं, ना अबू जहल के मरने पे किसी ने आंसू बहाए हैं, ना यजीद के मरने पे कोई रोया है। अरे यजीद के मरने पे ना कोई रोया है, ना कोई रोएगा। और नहरे फुरात के किनारे पे शहीद होने वाले हुसैन पर आज भी कायनात का जर्रा जर्रा आंसू बहा रहा है, आज भी कायनात का जर्रा जर्रा याद कर रहा है। ना तो फिरौन को कोई याद कर रहा है, ना तो नमरूद को कोई याद कर रहा है, ना तो अबू जहल को कोई याद कर रहा है, ना तो यजीद को कोई याद कर रहा है। और मेरे आका हुसैन की शान तो ये है कि आज कुर्तला में मुसलमान याद कर रहे हैं, फतेहगंज में मुसलमान याद कर रहे हैं, पूरी दुनिया में हुसैन का नाम हो रहा है, पूरी दुनिया में हुसैन का जिक्र हो रहा है, पूरी दुनिया में हुसैन का नाम लिया जा रहा है। दौरे हयात आएगा कातिल कज़ा के बाद, है इब्तिदा हमारी तेरी इंतहा के बाद। कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। इस्लाम कल भी जिंदा था, इस्लाम आज भी जिंदा है, इस्लाम कयामत तक जिंदा रहेगा। हुसैन कल भी जिंदा था, आज भी जिंदा है, कयामत तक जिंदा रहेगा। हुसैन के नाम लेवा जिंदा है, हुसैन के चाहने वाले जिंदा हैं। न गोरे हुसैन के हैं न काले हुसैन के, हर रंग में है चाहने वाले हुसैन के। तब तक कसम खुदा की कयामत न आएगी जब तक रहेंगे ये चाहने वाले हुसैन के। इसलिए मैं यही अर्ज करूंगा, हुसैन तेरी अजमत को सलाम, हुसैन तेरी सदाकत को सलाम, हुसैन तेरी रिफात को सलाम, हुसैन तेरे मकाम को सलाम, हुसैन तेरी सदाकत को सलाम, हुसैन तेरी अदालत को सलाम, हुसैन तेरी सखावत को सलाम, हुसैन तेरी
शुजाअत को सलाम, हुसैन तेरी सियादत को सलाम, हुसैन तेरी लियाकत को सलाम, हुसैन तेरे वकार को सलाम, हुसैन तेरे अज़्म को सलाम, हुसैन तेरे इस्तिक़लाल को सलाम, हुसैन तेरे इस्तेहकाम को सलाम, हुसैन तेरे किरदार को सलाम, हुसैन तेरे कैरेक्टर को सलाम, हुसैन तेरे अक़वाल को सलाम, हुसैन तेरे अफ़आल को सलाम, हुसैन तेरे आमाल को सलाम, हुसैन तेरी हर अदा को सलाम, हुसैन तेरे घर वालों को सलाम, हुसैन तेरे अहले खाना को सलाम, हुसैन तेरी बहन ज़ैनब को सलाम, हुसैन तेरे मैदान करबला में आने को सलाम। हुसैन तुमको ज़माना सलाम कहता है, हुसैन तुमको मदीना सलाम कहता है, हुसैन तुमको कुरान के पारे सलाम कहते हैं, अली और फातिमा शब्बर सलाम कहते हैं, खुदा गवाह है कि नाना सलाम कहता है। खुदा की राह में सर को कटा दिया तुमने, निज़ाम कुफ्र को यकसर मिटा दिया तुमने, तुम्हें खुदा भी तुम्हारा सलाम कहता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। परवरदिगार आलम की बारगाह में ये दुआ है, मौला मेरे कुछ अर्ज करने में सबकत लिसानी की वजह से या बतकाज़ा बशरियत कोई गलती हो गई हो उसे माफ फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह। एक बार मेरे साथ कलमा तैयब पढ़ लें, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।